अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं सब। उम्मीद है खैरियत से होंगे। तो दोस्तों, आज हम बात करेंगे एक ऐसे मुग़ल बादशाह के बारे में कि जिसका अदल और जुल्म दोनों ही मशहूर हैं। जी हाँ दोस्तों, आज हम बात करेंगे मुग़ल शहंशाह जहांगीर के बारे में और जानेंगे मुग़ल बादशाह जहांगीर की ज़िंदगी के चंद दिलचस्प हक़ाइक़। जानने के लिए वीडियो को एंड तक देखें और जिन्होंने मेरा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया वो ज़रूर करें, ताकि इसी तरह हिस्ट्री से मुतल्लिक आपके नॉलेज में इजाफ़ा होता रहे। तो चलिए दोस्तों, वीडियो शुरू करते हैं। मुग़ल बादशाह जलालुद्दीन मोहम्मद अकबर के यहाँ 27 साल की उम्र तक सबसे बड़ा अलमिया ये था कि इनकी कोई औलाद नहीं थी। सन 1564 में उनके यहाँ ज़रूर 2 जुड़वा बेटे हसन और हुसैन पैदा हुए, लेकिन वो सिर्फ़ 1 माह ही ज़िंदा रह सके। अकबर ने अपने सबसे ज़्यादा अक़ीदत रखने वाले बुज़ुर्ग ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती की दरगाह पर मन्नत मांगी कि अगर इनके यहाँ बेटा पैदा हुआ तो वो आगरा से अजमेर तक पैदल चलकर इनकी दरगाह पर हाज़िरी देने पहुँचेंगे। बिलाखिर खुदा ने इनकी बात सुन ली और इनके दरबारियों ने इन्हें आगाह किया कि आगरे के करीब एक पहाड़ी पर मोइनुद्दीन चिश्ती के शागिर्द और पीर सलीम चिश्ती रहते हैं, जो तुम्हारी ख्वाहिशात को पूरा कर सकते हैं। पार्वती शर्मा ने जहांगीर पर एक किताब एन एंटीमेट पोर्ट्रेट ऑफ अ ग्रेट मुग़ल जहांगीर लिखी है। वो कहती हैं, दुनिया में ऐसी कोई चीज़ नहीं थी जो अकबर के पास नहीं थी, सिर्फ़ औलाद नहीं थी। वो इस उम्मीद पर सलीम चिश्ती के पास हाजिर होने लगे। एक दिन अकबर ने इनसे बराह रास्त पूछा, मेरे कितने बेटे होंगे? उन्होंने जवाब दिया, खुदा तुम्हें 3 बेटे देगा। और ऐसा ही हुआ, लेकिन चिश्ती की दुआ से पैदा होने वाले सलीम बाद में इनकी मौत की वजह भी बने। जहांगीर के बारे में कहा जाता है कि अजीम मुग़ल हुक्मरानों में सबसे कम इन पर ही बात होती है। वो शराब पीते थे और इनकी तवज्जो फ़ौजी मुहिम्मात की बजाय फ़नून लतीफ़ा और ज़िंदगी की लज़्ज़तों और आसाइशों से लुत्फ़ अंदोज़ होने पर ज़्यादा थी। लेकिन क्या जहांगीर का ये जायज़ा दुरुस्त है? दिल्ली यूनिवर्सिटी के भारतीय कॉलेज में तारीख़ पढ़ाने वाली उस्ताद अनुभूति मौर्या कहती हैं, बाबर के बाद जहांगीर पहला मुग़ल बादशाह था जिसने अपनी ज़िंदगी के बारे में तफसील से लिखा। हम तारीख़ पढ़ते वक्त अज़मत की तलाश करते हैं। अगर जहांगीर ने कोई बड़ी फ़ौजी मुहिम नहीं की तो वो अक्सर हमारी नज़रों से छूट जाते हैं। मेरी नज़र में जहांगीर एक बेमिसल आदमी था, क्योंकि इनकी जो फ़िक्र थी वो हैं इनकी सवाने उम्री में बहुत तफसील से जो मिलती हैं। इसके साथ साथ वो अपने ज़माने के पैदावार थे। वो कहती हैं, एक तरह से वो अपने वक्त का एक दरीचा थे, जिसके ज़रिए हम देख सकते थे कि 17वीं सदी का आदमी क्या सोच रहा था। जहांगीर हमेशा अपनी अक्ल और दलाइल की बुनियाद पर अपने आसपास की दुनिया को जांचते परखते थे। जहांगीर के बारे में मशहूर था कि इन्हें औरतों और शराब का शौक़ था। वह अपनी सवाने उम्री तुज़्क जहांगीरी में लिखते हैं कि एक वक्त में वो एक दिन में 20 प्याले यानी दिन में 14 प्याले और रात में 6 प्याले शराब के नोश करते थे। बाद में इसमें कमी लाई और एक दिन में 6 प्याले तक ले आए। पार्वती शर्मा कहती हैं, वो खुद कहते हैं कि जब वो 18 साल के थे तो एक बार शिकार पर गए थे। इन्हें थकावट महसूस हुई। किसी ने कहा कि आप थोड़ी शराब पीजिए, आपकी थकावट दूर हो जाएगी। उन्होंने पी और इन्हें बहुत पसंद आई। फिर उन्होंने रोज़ाना शराब पीना शुरू कर दिया। जहांगीर के भाइयों को भी शराब की लत पड़ गई और इनकी मौत शराब की वजह से ही हुई। वो कहती हैं, बाबर भी शराब पीते थे, अकबर भी कभी कभी शराब चख लेते थे, लेकिन शाहजहां ने कभी शराब को हाथ नहीं लगाया। बल्कि जहांगीर को इस बात का अफसोस था कि इनका बेटा 24 साल का हो गया है और इसने अब तक शराब को हाथ नहीं लगाया। ये कैसे हो सकता है? अकबर और जहांगीर के दरमियान ताल्लुकात कभी हमवार नहीं थे। इनमें मज़ीद तलखी उस वक्त पैदा हुई जब जहांगीर ने अकबर के इंतहाई अहम वज़ीर और इनके सवाने नगार अबुल फजल को राजा बैर सिंह देव के हाथों कत्ल करवा दिया, जब वो दक्कन से आगरा के सफ़र पर थे। इस कत्ल को इंतहाई वजाहत और तफसील के साथ असद बेग ने अपनी यादगार वकाए असद बेग में लिखा है। असद बेग लिखते हैं, बैर सिंह के हर सिपाही ने बख्तरबंद पहन रखा था। इनकी तलवारें और नेज़े हवा में बिजली की तरह चमक रहे थे। एक तेज़ घोड़े पर सवार एक राजपूत ने अबुल फजल को नेज़े से इतनी तेज़ी से मारा
کہ اس کا سرا ان کے جسم کے پار ہو گیا۔ ابو الفضل نیچے گر گئے اور ان کے جسم سے خون بہنے لگا۔ ان کا اپنا گھوڑا انہیں رونتا ہوا نکل گیا۔ عجیب بات یہ ہے کہ گھوڑے کے وزن سے ان کی موت نہیں ہوئی۔ ابو الفضل ابھی زندہ تھے کہ بیر سنگھ وہاں پہنچا، ان کے پاس بیٹھے اور اپنی جیب سے ایک سفید کپڑا نکالا اور ابو الفضل کے جسم سے نکلنے والے خون کو پونچھنے لگا۔ اسی وقت فضل نے اپنی ساری طاقت اکٹھی کر کے سردار سے غداری پر لعنت بھیجی۔ بیر سنگھ نے اپنی تلوار نکال لی اور ایک ہی جھٹکے میں دھڑ سے ابو الفضل کا سر الگ کر دیا۔ یہ ایک حقیقت ہے کہ ابو الفضل کی نظر میں جہانگیر کی بہت وقت نہیں تھی، لیکن کیا ابو الفضل کو قتل کروانے کی محض یہی وجہ تھی؟ انوبھوتی موریہ کہتی ہیں کہ اس وقت ایک سیاسی کھیل چل رہا تھا کہ تخت پر کون بیٹھے گا۔ اکبر کی طاقت کم ہو رہی تھی، وہ اب تھک رہے تھے اور جہانگیر کو تخت کے لیے اب اگلی نسل کے ساتھ لڑنا تھا۔ انوبھوتی بتاتی ہیں کہ جب اکبر بادشاہ کو ابو الفضل کی موت کی خبر ملی تو وہ بے ہوش ہو گئے۔ جہانگیر اس کے بارے میں اپنی سوانح عمری میں بغیر کسی احساس جرم کے ساتھ لکھتے ہیں کہ میں نے یہ کیا، اور آخر میں جہانگیر جب ابو الفضل کے بیٹے سے ملتے ہیں تو بھی ان کے دل میں کوئی احساس جرم نہیں تھا۔ وہ صاف لکھتے ہیں کہ میرا مقصد بادشاہ بننا تھا، اگر ابو الفضل دربار میں پہنچ جاتے تو میں بادشاہ نہ بن پاتا۔ وہ کہتی ہیں کہ دلچسپ بات یہ ہے کہ ابو الفضل کا بیٹا بعد میں جہانگیر کا انتہائی قابل اعتماد وزیر بن کر ابھرتا ہے۔ اکبر کی وفات کے بعد 17 اکتوبر سن 1605 کو جہانگیر مغل تخت پر جلوہ افروز ہوئے۔ ان کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ وہ بہت موڈی بادشاہ تھے، کبھی بہت مہربان اور کبھی بہت ظالم۔ جہانگیر کے ظلم کو ایلیسن بینکس فیڈلی نے اپنی کتاب نور جہاں ایمپریس آف مغل انڈیا میں تفصیل سے بیان کیا ہے۔ وہ لکھتے ہیں، جہانگیر نے اپنے ایک نوکر کا انگوٹھا صرف اس وجہ سے کٹوا دیا کہ اس نے دریا کے کنارے چمپا کے کچھ درخت کاٹے تھے۔ انہوں نے نور جہاں کی ایک کنیز کو گڑھے میں آدھا دفن کر دیا تھا۔ اس کا قصور ایک خواجہ سرا کا بوسہ لینا تھا۔ ایک آدمی کو اپنے باپ کو مارنے کی سزا دیتے ہوئے جہانگیر نے اسے ہاتھی کے پچھلی ٹانگ سے باندھ کر کئی میل تک گھسیٹوایا تھا۔ جہانگیر نے اپنے ہی بیٹے خسرو کو بغاوت کے جرم میں موت کی سزا دینے کی بجائے اس کی آنکھیں نکلوا دی تھیں۔ وہ مزید لکھتے ہیں، ایک بار سزا سنانے کے بعد جہانگیر نے شاید ہی اسے تبدیل کیا ہو۔ ہاں، اپنے بیٹے خسرو کو اندھا کیے جانے کے بعد جہانگیر نے اس کی آنکھوں کا علاج ضرور کرایا تھا، لیکن اس کی بینائی کبھی واپس نہیں آئی۔ جہانگیر نے تخت سنبھالنے کے 6 سال بعد 42 سال کی عمر میں نور جہاں سے شادی کی۔ اس وقت نور جہاں کا پہلا شوہر شیر افغن مر چکا تھا اور اس کی عمر 34 سال تھی۔ جہانگیر اور نور جہاں کی محبت کے آغاز کی ایک دلچسپ بیان روبی لال اپنی کتاب ایمپریس دی اسٹانشنگ رین آف نور جہاں میں لکھتی ہیں، جب شہنشاہ جہانگیر باغ میں آئے تو ان کے دونوں ہاتھوں میں کبوتروں کا جوڑا تھا۔ اسی وقت انہیں ایک بہت خوبصورت پھول نظر آیا۔ وہ اسے توڑنا چاہتے تھے، لیکن ان کے دونوں ہاتھ آزاد نہیں تھے۔ اسی دوران ایک خوبصورت خاتون وہاں سے گزری۔ جہانگیر نے کبوتر خاتون کے دونوں ہاتھوں میں تھما دیا اور پھول توڑنے کے لیے مڑ گئے۔ جب وہ واپس آئے تو انہوں نے دیکھا کہ خاتون کے ہاتھ میں صرف ایک کبوتر تھا۔ انہوں نے دوسرے کبوتر کے بارے میں پوچھا۔ خاتون نے جواب دیا، اڑ گیا۔ بادشاہ نے پوچھا کہ کیسے اڑ گیا؟ اس خاتون نے اپنا ہاتھ اٹھایا اور دوسرے کبوتر اڑاتے ہوئے کہا، ایسے۔ جہانگیر سکھ گرو ارجن دیو سے اس لیے ناراض تھے کہ وہ اس کے باغی بیٹے خسرو کی حمایت کر رہے تھے۔ مشہور مورخ منی لال جہانگیر کے سوانح میں لکھتے ہیں، غصے سے لال جہانگیر نے گرو ارجن سے کہا، آپ ایک سنت اور ایک مقدس انسان ہیں، امیر اور غریب سب آپ کے سامنے برابر ہیں، پھر آپ نے میرے دشمن خسرو کو کیوں پیسے دیے؟ گرو نے کہا، میں نے اس کو اس لیے پیسے دیے کہ وہ سفر پر جا رہا تھا، نہ کہ اس لیے کہ وہ آپ کی مخالفت کر رہا تھا۔ اگر میں ایسا نہ کرتا تو لوگ مجھے طعنہ دیتے کہ ایسا میں نے آپ کے ڈر سے کیا ہے، اور میں پوری دنیا میں گرو نانک کے شاگرد کہلانے کے لائق نہیں رہ جاتا۔ 28 اکتوبر سن 1627 کو راجوری اور بھمبر کے درمیان
58 سال کی عمر میں جہانگیر نے اس دنیا کو الوداع کہہ دیا۔ انوبھتی موریہ مزید کہتی ہیں، جو تذکرے دستیاب ہیں ان سے ایسا لگتا ہے کہ وہ دمے کا شکار تھے۔ وہ شمالی ہندوستان کی دھول اور گرمی برداشت نہیں کر سکتے تھے۔ اس سے بچنے کے لیے وہ اکثر اپنی زندگی کے آخری سالوں میں کشمیر کا رخ کرتے تھے۔ جب وہ سفر پر نکلے تو انہوں نے اصرار کیا وہ تمام لوگ جو ان کی موت کا انتظار کر رہے تھے وہ بھی ان کے ہمراہ ہوں۔ چنگیز گھٹی نامی ایک جگہ پر جہانگیر اس دنیا کو الوداع کہا۔ جب ان کی موت ہوئی تو ان کے جسم پر ایک مرہم لگایا گیا۔ ان کی آنتوں کو اس کے جسم سے نکال کر وہاں دفن کیا گیا۔ پھر جہانگیر کی لاش کو بیٹھی ہوئی شکل میں پالکی پر بٹھا کر لاہور لایا گیا، جہاں شاہی اعزاز کے ساتھ ان کی تدفین کی گئی۔ تو دوستو یہ تھی آج کی ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک ضرور کریں اور میرے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں۔ پھر ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اجازت دیں۔ اللہ حافظ۔